जो कैद में थे सारे परिंदे पर भी है आजाद कश्मीर चौधरी इजवार उल हक जिंदाबाद। हमारे दोस्त बैरून मुल्क बरतानिया या यूरोप में तशरीफ ले जाते थे तो एयरपोर्ट से लेकर हौसला कैसे बनता है एक दिन का देख के याद आया पहले तो ठीक सोच आई हर तो फिर सोच के बाद आया एक सोच पे है मीनार बना एक सोच पे है मीनार बना वो सोच संभाल भी सकते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करना सारे दोस्त पैना पर आप लोग ठीक हो सो तो खुशबाज सो अल्लाह ने फजल करना शुरू करने आज ना व्लॉग सो तकने पे अपना फैमिली यूट्यूब चैनल कश्मीर पैराडाइज ब्यूटी आज नी वीडियो करने आगाज थंबनेल टाइटल तो इंट्रो से तक सी बिल्कुल जी आज वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इनवारुल हक साहब आ रहे मिरपुर ने अंदर मिरपुर रेस्ट हाउस में छोटा जा प्रोग्राम रखे ने क्योंकि जरा मिरपुर तो इस्लामगढ़ ने दरमियान अरियाम ब्रिज है उसने मंजूरी वगैरह देने वास्ते उसने जरा बिल है वो पास हो गया अगे उन्हें छोटी मोटी कोई तकरीर वगैरह उसी उत्थे मिरपुर आवन उस तो बाद इस्लामगढ़ में कोई बड़ा जा प्रोग्राम है जलसा है उत्थे जाएंगे तो हूँ अस चलने रेस्ट हाउस मिरपुर चलने वज़ीर आज़म साहब आवन उसने शार्ट वगैरह दसने बाकी उन्होंने तकरीर वगैरह उसी जरा वो पेपर वगैरह देंगे जरा मंजूरी जरा सर्वेर इस पुल की तामीर कर सी वो जरा देंगे उसने कोई वीडियो वगैरह बना के मुकम्मल वीडियो तक नहीं है एंड तक क्योंकि मिरपुर ने भैन भरावां वास्ते बड़ी खुशखबरी है कि अरियाम ब्रिज का काम स्टार्ट होना है काफ़ी टाइम तो पेंडिंग सी वज़ीर आज़म इनवारुल हक साहब ना अस बहुत शुक्रिया अदा करने कि उन्हें दौर अपनी दौर हुकूमत इस पुल ने मंजूरी कराई इसने पैसे वगैरह मंजूर कराए तो इसने काम स्टार्ट कराने अगले आने वाले 8-10 दिन के अंदर मशीनरी को आ जासी तो काम हो रहा स्टार्ट हो जासी बाकी उन्हें चलने अस रेस्ट हाउस मजीद आगे चला गपशप होनी अपना नजरिया रखते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं अपने नजरिए पास रखो। हाँ जी व्यूअर्स फाइनली अस इतना पहुँचे हैं रेस्ट हाउस ने बाहर नीचे रेस्ट हाउस है इनवारुल हक साहब पहले इतना आने इस इस्तकबाल वगैरह उसी कोई थोड़ी बहुत तकरीर वगैरह उसी उस तो बाद फिर आगे आराम ब्रिज वाली साइड चलेंगे वाम ना तक सुकतन राशा कितनी दादी वाम वगैरह खलती है इस साइड पर गड्डियाँ ही गड्डियाँ दो साइडा ब्लॉक ऐसा करने अंदर घर की एक दीवार के और कोई दीवार नहीं है सोच से ज्यादा हथियारों में और बड़ा हथियार नहीं है हंसना भी साथ में आता है और मिलकर रोना होता है मंजिल तक सोच के आए हैं भोले जो होना होता है एक सोच पे है मीनार बना एक सोच पे है मीनार बना वो सोच संभाल भी सकते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं हम अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं। जो कैद में थे सारे परिंदे पर भी है ये भूल गए थे जो चुकते थे उन कांधों पे। और इसमें मैं समझता हूँ कि क्योंकि इसमें पहले भी हुकूमतें जो रही उसमें भी ये बहुत लोगों की तरफ से इस पर शदीद एहतजाज रहा लेकिन ये मुकम्मल ना हो सका। तो ये मैं समझता हूँ कि ये हमारी हुकूमत को और हमारे वज़ीर आज़म साहब को ये क्रेडिट जाता है कि जिस तरीके से और हम चूँकि इनकी कैबिनेट का हिस्सा है और हम सब
انہوں نے جس طرح اس پہ کاوش کی، جس طرح پاکستان حکومت سے انہوں نے جتنے بھی میٹنگز کی، جو کچھ کیا، وہ ہم سب اس میں چونکہ شامل تھے، ہم نے دیکھا ہے جس طریقے سے انہوں نے اس کو کروایا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وزیر اعظم صاحب کو اس بات کا کریڈٹ جاتا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے یہ آج کیا. میں وزیر اعظم صاحب آپ کا اپنی طرف سے، تمام اہلیان میرپور کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جو اس کی کاوش کی. آج اس کے بعد چونکہ آگے بھی فنکشن ہے، قاسم مجید صاحب نے رکھا ہوا ہے، ہم نے وہاں بھی جانا ہے، تو آج یہاں لمبی بات نہیں ہوگی. اور میں سارے وزراء کرام کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنا ٹائم وزیر اعظم صاحب کو دیا ہے. تو میں صرف ایک بات وزیر اعظم صاحب، آج چونکہ رٹھوا ریام برج کے حوالے سے ہمیں دیگر زیادہ بات نہیں کروں گا، لیکن جہاں رٹھوا ریام برج کا آج کام شروع ہوا ہے، اسی طرح آپ لاسٹ ٹائم جب آپ آئے تھے تو آپ نے ہماری علامہ اقبال روڈ کا ہمارا بڑا ایشو تھا، آپ کی خصوصی کاوشوں سے وہ بھی شروع ہوا. میں اس پہ بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارا اگلا جو ہمارا لوگوں کا بہت مطالبہ ہے وہ ہے ہمارا ذیلی کنبہ کا. اور ذیلی کنبہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کا حق ہے، اور اس کا چونکہ وابڈا نے وعدہ بھی کیا ہوا ہے، اور اس میں چاہے یہ ہم وابڈا سے حل کروائیں، اس پہ کل بھی میری اور قاسم مجید صاحب کی ذیلی کنبہ اور ان متاثرین سے میٹنگ بھی ہوئی ہے. تو اس میں یہ جس طرح بھی حل ہو، یہ میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ ہمارے لوگوں کا حق ہے، اور اس کے مسئلے کو حل ہماری حکومت نہیں کرنا ہے، چاہے جس طرح بھی ہو. تو یہ وزیر اعظم صاحب میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جس طرح اس معاملے میں آپ نے خصوصی دلچسپی لی، اسی طرح اگر آپ ذیلی کنبہ کو، اور یہی ہمارے الیکشن میں جو ہمارے جو بڑے مطالبات تھے ان میں ریام برج اور ذیلی کنبہ ہی تھا، ایک ہمارا پورا ہوا، دوسرا جو ہے وہ آپ اس میں کاوش کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے وہ بھی ہمارا پورا ہوگا. میں ایک سوچ پہ ہے مینار بنا، ایک سوچ پہ ہے مینار بنا، وہ سوچ سنبھال بھی سکتے ہیں سب اپنے. دو باتیں ہمیں پیش نظر رکھنی ہیں کہ جو قومی نوعیت کے منصوبے ہیں ان کو علاقائی تعصب یا کسی قیمت پہ تنگ نظری کی نظر نہیں ہونا چاہیے. اب یہ وہ منصوبہ تھا جو اجتماعی طور پر ہم سب کے لیے، بالخصوص جب ہمارے دوست بیرون ملک برطانیہ یا یورپ میں تشریف لے جاتے تھے تو ایئرپورٹ سے لے کر پبلک گیدرنگز تک سب کو مختلف قسم کے نعرہ سننے پڑتے تھے. اب دو طرف سے یہ پل تعمیر ہو چکا اور 160 میٹر کا سپین باقی تھا. یہ بات میں آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کہ جس چیز کی اونرشپ نہ ہو وہ ہمیشہ کینسرس صورت اختیار کرتی ہے. اب اگر بالکل سطحی طور پر دیکھا جائے تو انتہائی کمزور اور ناقص سوچ کے باعث یہ منصوبہ زیر التوا رہا ہے کہ جی اس کے تکمیل کا جو بوجھ ہے میں کیوں اٹھاؤں، مجھے بھمبر میں اس کا کیا فائدہ ہے، یا ایون چوری ارشد صاحب کو اس کا کیا فائدہ ہے. یہ ہمارے پیش رو بہت سارے دوست اس سوچ کے ساتھ اس منصوبے کو نحوست کی نظر کر کے، جبکہ قومی منصوبہ جات علاقائی تناظر میں نہیں دیکھے جاتے.
یہ آپ کے قومی وقار کی علامت بن جاتے ہیں. 160 میٹر کا سپین حکومتوں کے لیے آج موجودہ جدید دور میں مکمل کرنا کوئی کام نہیں ہے، لیکن اس کے پیچھے جو اونرشپ چاہیے جب وہ موجود نہ ہو تو روٹین کی چیزیں بھی آپ کو آسمانوں پہ نظر آتی ہیں. اب جب یہ حکومت بنی تھی تو میں نے عرض کی تھی کہ کوشش کریں گے، چونکہ مجھے اعلانات سے ویسے ہی شدید چڑھا ہے کہ جن کی تکمیل تشنہ رہ جائے. بنیادی طور پر ریاست کے عوام اور سیاسی قیادت کے درمیان فرق ہی اس وجہ سے آیا کہ اربوں کے منصوبہ جات سپاس ناموں میں ہم پڑھتے ہیں، اعلانات سنتے ہیں، عمل درآمد 1% نہیں ہوتا. تو ہم نے کوشش کی کہ یہ تختیوں کی نحوست سے بھی آزاد ہوا جائے. میں نے تو سرکاری طور پر کہہ دیا کہ اگر بہت مجبوری ہے آپ کی ذہنی غلامی سے، آپ آہستہ آہستہ نجات چاہیں گے، دنیا کے کسی مہذب ملک میں یہ تختیاں نہیں ہوتی. ہاں، تختی لگانے کا شوق ہے. میری اپنی NGO ہے آک انٹرنیشنل ٹرسٹ کے نام سے. میں اپنے والد کے فوتگی انتقال سے جو پیسے خرچ کروں گا اس پہ میں اپنی والدہ کے نام کی تختی لگا سکتا ہوں، اپنے والد کے نام کی ان کے احصال ثواب کے لیے. لوگوں کے ٹیکسز کے پیسوں سے تختیوں کا رواج مشکل سا ہے، میری سمجھ میں بہرحال نہیں آتی. بہرحال کیونکہ ایک رواج ہے تو وہ قائم ہے. اب اس منصوبے کی ناقد یہ بھی سوال کر سکتے ہیں کہ دوسری دفعہ تقریب رونمائی کیوں منعقد کی گئی؟ تو وہ اس لیے کی گئی کہ اس علاقے سے ہمارے بزرگ محترم صدر ریاست کا تعلق ہے. یہ اونرشپ ہے ان کی، یہ ان کا حلقہ انتخاب ہے. ایک کونا پل کا ان کے حلقہ انتخاب میں ہے، دوسرا کونا جو ہے وہ سابق وزیر اعظم چودھری مجید صاحب کے حلقہ انتخاب میں ہے. اب اتنی قداور شخصیات کے ہوتے ہوئے آج الحمدللہ دونوں کے بیٹے کیبنٹ میں بھی موجود ہیں. وزیر اعظم کا تعلق اس ڈویژن سے ہے. یاسر سلطان نے کہ اب بھی نہیں بننا تھا تو پھر تو اگلے 1000 سال نہیں بننا تھا. ہاں، اس میں ایک کمال کی بات ضرور ہے. اشارتاً PMU کے PD صاحب نے آپ سے عرض کیا کہ جی وہ جب چائنیز کی تکمیل ہونی تھی تو وہ اسپیشل سٹیل برج آنا تھا 12.5 ارب کی لاگت سے. آن اے لائٹر نوٹ، اس کو نیگیٹیوٹی کی طرف نہیں جانا چاہیے. تو چونکہ دوست ہوتے ہیں نا، ہر قسم کے دوست ہوتے ہیں، مشورے بھی دیتے ہیں. تو کسی نے مجھے بھی دیا کہ سر یہ 2.5-3 ارب کسی بھی اکاؤنٹ میں آپ کے بھی شفٹ ہو سکتا ہے. تو میں نے انہیں پھر وہ خالہ بلی والا واقعہ سنایا، آپ سے بھی شیئر کر لیتا ہوں. وہ ایک کمرے میں نا وہ بلی نے بہت سارے ٹوپا دانا کمرے کے درمیان رکھ دیے، کونے میں کھڈ میں چوہا چھپا ہوا تھا. تو اس نے کہا، بلی نے، اس کو بھوک بڑی لگی ہوئی تھی، شکار اس کو مل نہیں رہا تھا. تو اس نے چوہے کو کہا تم نے اس کھڈ سے نکل کے نا کمرے کے دوسرے کنارے میں پہنچنا ہے تو یہ 2 سال کی روٹی راشن کٹھا ہی تمہیں دے دوں گی میں. چوہے نے کہا بڑا زبردست آفر پیکج ہے، اس کو حاصل کرنا چاہیے. اس نے جب سر باہر نکالا نا تو وہ جو اس کی زوجہ تھی چوئی، وہ کوئی سیاڑی تھی، عقل مند تھی، اس نے اس کو دم سے واپس کھینچ لیا. اس نے کہا کدھر جا رہے ہیں؟ اس نے کہا 2 سال کا راشن لینے. اس نے کہا وہ جو بیٹھی ہے وہ بڑی عقل مند ہے، وہ تمہیں پار جانے نہیں دے گی، وہ تمہیں راشن بنائے گی اور میں بیوہ ہو جاؤں گی، تو اس لیے یہ 2 سال کا راشن ہمیں نہیں چاہیے. تو چوہے نے سر نکالا تو اس نے کہا خالہ بلی مسئلہ یہ ہے کہ میں تو مان گیا تھا لیکن ایک بندہ سیانا میرے گھر ہی چاہے، وہ کہندا ہے بھائی پینڈا تھوڑا تے معاوضہ چوکھا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ پیسہ میری ضرورت نہیں ہے. میرا ایک بیٹا ہے، اللہ اسے زندگی دے، وہ اپنے دادے کے فوت کے انتقال پہ اگر وہ جوا نہ کھیلے، شراب نہ پیے، جوان ہو کے، اور مجھے امید ہے کہ تخم حلال کی تاثیر ہوتی ہے، ہمیں بھی تھوڑی سی نظر آتی ہے، تو اس کے لیے وہ بہت کافی ہے. میرا کام ہے اسے اچھی تعلیم دینا، اس کے بعد اس کی زندگی جانے وہ جانے. جو ہم نے کھایا اور پہن لیا وہ ہمارا، باقی سب ہمارے ورثاء کا. اتنی سی سوچ اگر بندے کو آ جائے تو پھر یہ کمیشن کے چکر میں اربوں ایسے نیچے آتے ہیں. جو منصوبہ 17 ارب میں تھا، آج الحمدللہ
वो 10 अरब से नीचे वो मुकम्मल हो जाएगा और उसके लिए कोई स्पेशल स्टील ब्रिजिंग की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह जो कंक्रीट का पुल है ये अपनी पाए तकमील तक पहुंच जाएगा। तो मैं सदर रियासत को, उनके साहबजादगान को, साबिक वज़ीर आज़म चौधरी मजीद साहब को, उनके साहबजादगान को, अमाइदीन को, चौधरी अदर सादक साहब को, ये चूँकि बराह रास्त इस स्कैंडलस सिचुएशन से मुतासर होने वाले अफराद थे, सियासी क़यादत थी। मेरा और शायद चौधरी अरशद साहब का कोई इतना हिस्सा नहीं है, क्योंकि हमारे वोटर्स ने तो इधर से बारों बारी निकल जाना होता है। लेकिन ये कोटली से, और अगर कल अल्लाह करे ये हमारा ट्रिपल एम मनसूबा भी बन जाता है, M4 भी, तो ये उसमें एक नुमाया, और कोटली का सफ़र और डडियाल का सफ़र तो लामाला आधा पौना घंटा कम होगा। तो मैं समझता हूँ कि सफ़र भी इसको छोड़ दें। एक क्रॉनिक कैंसरस सिचुएशन जो आपके 12-13 लाख लोगों के लिए जो डायस्पोरा है उनके लिए जो एक तकलीफ दे अमर बना हुआ था, जिसको मुख्तलिफ फोरम्स पे भी उठाया गया, आपके वकला ने उठाया, एक्शन कमेटीज़ ने उठाया। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने फजल किया अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। और एक आखिरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि सियासी कारकुन जो है उनके पास कोई जिन्नाती अमल नहीं होता। सियासत में शोबदाबाजी हमें यहां ले आई है, हथेली पे सरसों नहीं जमती। मुझे बहुत सारे दोस्तों ने कहा जी कि आप लोगों में नहीं जाते, तो मैंने उन्हें कहा जब मेरे कुछ पल्ले होगा ना तो मैं चला जाऊंगा। अभी गवर्नमेंट बने 2-3 माह नहीं हुए, कारकर्दगी है कुछ नहीं, लोगों को जाके क्या बयान करूं। हाँ, आज अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 18 माह में 20 तारीख को आज के रोज अल्लाह के फजल व करम से मौजूदा हुकूमत को बने 18 माह हो गए, 1.5 साल। तो अभी अगर मैं अपने 1.5 साल में गुफ्तगू करूं और मुख्तसर तरीन गुफ्तगू करूं तो उसके लिए भी 1.5 घंटा कम है, क्योंकि आज जो कुछ हम कर रहे हैं, कर चुके हैं, वो खुल के आवाम के सामने बयान कर सकते हैं। और वो इतनी कारकर्दगी जरूर है कि मुझ जैसे आम अदना सियासी कारकुनों के लिए भी बाइस इत्मीनान है कि हमें इतने मुख्तसर वक्त में हमने जो किया बहुत किया, और जो 17-18 घंटे मजदूरी की वो खालिस्तन लोगों की फलाह के लिए की, उसमें अपना जाती तौर पर कुछ नहीं बना। और एक तकलीफ दे बात है, मेरे हल्का इंतखाब के दोस्त भी यहाँ बैठ के सुन रहे हैं कि इख्तिदार की कीमत देनी पड़ती है। मेरे दोस्तों, जब बंदा MLA से वजीर बने तो फोकस उस वक्त भी स्टेट पे रहना चाहिए, लेकिन हम सबका सियासी रवायत ये कहती है कि फोकस अपने हल्कों में रहता है। लेकिन अगर बंदा अल्लाह के फजल से उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजर करम से वजीर आज़म बन जाए, फिर उसको हल्के की तरफ कम तवज्जो करनी चाहिए, क्योंकि कलम का इख्तियार जो है वो ताओबट से लेकर छंब मुनावर तक है। तो उसमें लामाला हल्का साथ के लोगों ने मुतासर होना है, इस हवाले से मुतासर होना है कि मेरे पास वहां जाने का वक्त नहीं है। बाकी रूटीन के काम हो रहे हैं, वहां कोई ऐसी पसमानदगी नहीं है अल्लाह के फजल करम से, लेकिन अवामी राब्ते का शिद्दत से फुकदान है, खुशी गमी नहीं है, मिलना मिलाना नहीं है। लेकिन ये इस पैकेज की कीमत है जो आपके मुंतखब नुमाइंदे को और आप दोस्तों को जिनका तल्लक तहसील बिंबर थाना बिंबर से उनको एजाज की सूरत में मिला है। तो अल्लाह पाक हम सबको हर लम्हा, जब तक हम सब के कलम में इज्तिमाई इख्तियार मौजूद है, मज़लूक खुदा की हिम्मत की तौफीक अता फरमाए। तरीके आज़ादी कश्मीर जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत शुक्रिया जनाब साहब। अब क्योंकि जनाब साहब इस्लाम का जो फंक्शन है, बड़ा जलसा है, मैं उसमें भी आप सबसे गुजारिश करूँगा कि आप डिजिटल किताब के साथ यहाँ से दुआ में जाना। शुक्रिया। हाँ जी वीवर, फाइनली तुसा तक क्या उसी के अरियाम ब्रिज ना कम ना जरा मनसूबा है, उसना जरा प्रोजेक्ट है वो शुरू हो गया है, उसने मंजूरी वज़ीर आज़म साहब दे छोड़ी है। छोटा जहा प्रोग्राम होया था रेस्ट हाउस कश्मीर पर,
تو اس تو بعد انہوں نے تقریر کی ہے. انہوں نے دسیا ہے کہ کافی ٹائم تو بعد یہ پل وغیرہ منظور ہے. انہوں نے آخیا جی میری حکومت اتنا وزیر اعظم اس ایریا نہ ہو گیا بھی جی پل منظور نہ ہونا تو پھر سارے لیکن نہیں ہونا. بالکل یہ گل ہے. تو ہوں انہیں جڑا سرویر ہے جڑا پل کی تعمیر کر سی اس کی لیٹر وغیرہ دے چھوڑیا نے. تو چند آنے والے 8-10 دن کے اندر ایک کام ہو رہا اسٹارٹ سی مشینری وغیرہ آ جسی تو کام بڑا اسٹارٹ جسی. باقی یہ چھوٹا جہا پروگرام سی. بڑا پروگرام اگے جلسہ وغیرہ اسلام گڑھ ہے جتوں فیتا وغیرہ کر سن جتنے تختی وغیرہ لگ سی یا جہاں کوئی سین ہو سی. تو باقی ہے کہ اصا اس نے مکمل کوریج کی ہے. ہوں اتوں ریسٹ ہاؤس نکل سن ایسا کرنے سو عوام کافی تعداد میں میرے پر نہیں عوام وغیرہ آئی سی. ٹھیک ہے. تو ہوں ریسٹ ہاؤس چوں بس گڈیاں تیار ہونی پہ نکلیاں تو پھر جان گے اسلام گڑھ سائڈ. جو قید میں تھے سارے پرندے پر بھی ہے یہ بھول گئے تھے جو چکتے تھے ان کاندھوں پہ سر بھی ہے یہ بھول گئے تھے. ایک گھونسلہ کیسے بنتا ہے ایک دن کا دیکھ کے یاد آیا پہلے گھر تو پھر سوچ کے بعد آیا ایک سوچ پہ ہے مینار بنا ایک سوچ پہ ہے مینار بنا وہ سوچ سنبھال بھی سکتے ہیں. سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں. سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں. اپنے نظریے پاس رکھو رہے کہ کوئی وجہ ہے پاس اپنے جو اپنی جگہ ہے جان سے زیادہ خرچہ آیا گھر اپنے تب نام لگا ہے رستے پر دل جب آیا ہو منزل تک بھاگنا ہوتا ہے گھر جاگنا ہو سے پہلے ایک حوصلہ جاگنا ہوتا ہے ایک سوچ پہ ہے مینار بنا ایک سوچ پہ ہے مینار بنا وہ سوچ سنبھال بھی سکتے ہیں. سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں. سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں. اپنے نظریے پاس رکھو